يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم. شعبان میں اگر آپ یہ عمل کر لیں تو انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو عزت ہی عزت عطا فرمائیں گے, ہر بندہ آپ کی عزت کرے گا. جو لوگ آپ کو دیکھنا گوارا نہیں کرتے, آپ کی سانس دیکھنا گوارا نہیں کرتے, رشتہ دار آپ کو دیکھنا گوارا نہیں کرتا, شوہر کہتا ہے میں تمہیں دیکھتا ہوں میرا دماغ خراب ہو جاتا ہے, مجھے تو بس ایسے غصہ آ جاتا ہے, میں بیوی کو دیکھتا ہوں میرا پارا ہائی ہو جاتا ہے, بہت سی چیزیں ہیں. جو لوگ آپ کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے وہ لوگ آپ سے بات کرنے کو ترسیں گے, آپ کی عزت کریں گے, آپ کو ایسا اللہ رب العزت ایسی عزت عطا فرمائیں گے, آپ کو جو بندہ دیکھے گا اس کے دل میں آپ کی عزت پیدا ہوگی, اس کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہوگی, وہ آپ کے ساتھ عزت والا محبت والا معاملہ کرے گا اگر آپ اس عمل کو کر لیں. تو عمل کی ترتیب کے متعلق بڑھتے ہیں تو سب سے پہلے میں یہ عرض کرتا چلوں کہ 100% گناہوں کو چھوڑیں, نماز کی پابندی کریں اور چینج یور لائف کورس کریں اگر گناہ نہیں چھوٹ رہے تو. اگر 100% گناہوں سے بچ رہے ہیں تو پھر بے شک آپ کورس نہ کریں, لیکن اگر گناہ بھی نہیں چھوٹ رہے تو پھر آپ چینج یور لائف کورس کر لیں. چینج یور لائف کورس صرف سننا ہوتا ہے, آپ جب سنتے ہیں تو یہ آپ کا سننا اللہ رب العزت کو یہ طلب دکھانا ہے کہ اللہ میں آپ کا تعلق حاصل کرنا چاہتا ہوں اس لیے میں یہ سن رہا ہوں, تو اللہ آپ کو اپنا تعلق عطا فرما دیتے ہیں. الحمدللہ یہ بارہا بلکہ 100% ورکنگ وظیفہ ہے. اگر آپ یہ وظیفہ جو ذکر ہم ہر وظیفے میں کرواتے ہیں یہ ذکر ہمارے ساتھ کر کے دعا میں شریک ہو جایا کریں اور عمل ہمارے ساتھ آپ چینج یور لائف کورس کے ذریعے کر لیں تو انشاءاللہ آپ کا بڑے سے بڑا مسئلہ اللہ رب العزت حل فرما دیں گے. تو شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. سب سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے. اور عمل کی اجازت کے لیے شرط ہے ان لوگوں کے لیے جن کو سبسکرائب کرنا آتا ہے, جن کو سبسکرائب کرنا نہیں آتا وہ ویسے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں. اور نیکسٹ بڑھتے ہیں عمل کی طرف. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو عزت فرمائے عطا فرمائیں گے. آپ نے میرے ساتھ یہ عمل کرنا ہے, اس کے بعد دعا کرنی ہے اور انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تین مرتبہ درود پاک, کوئی بھی عمل ہو اس کے شروع اور آخر میں درود پاک پڑھنا نہ بھولیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. على حبيبك خير الخلق كلهم. شروع کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کو. یا معیزو کا ذکر آپ میرے ساتھ کریں گے, اس کے بعد آپ دعا کریں گے. اللہم صلی علی محمد وعلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم. یوں اللہ کو پکاری جیسے بچہ اپنی ماں کو پکارتا ہے نا, مصیبت میں, تکلیف میں, پریشانی میں. يا معز يا الله, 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 يا معز يا الله.
يا معز يا الله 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا ارحم الراحمين. جتنے لوگ بھی کسی بھی وجہ سے پریشان ہیں یا اللہ کہیں ان کی عزت نہیں ہے یا کسی نہ کسی وجہ سے پریشان ہے, سیلف ریسپیکٹ کی وجہ سے, کبھی ساس کے ہاتھوں پریشان ہیں, کبھی شوہر کی وجہ سے, جن بھی پریشانیوں میں ہے اللہ ان سب کی ساری پریشانیوں کو دور فرما دی.